अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है जी डियर स्वीट लिसनर्स। कहिए क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। और जी जनाब, नावल की नेक्स्ट एपिसोड के साथ हाजिर हूँ। नावल का नाम है शाम रंग स्याह, मुसन्निफ़ा हैं एमल रज़ा और आज आप सुनेंगे इसकी किस्त नंबर 12। इस नावल की फरमाइश हमसे की है ज़ुनैरा ने। डायना ने खुदकुशी कर ली है। जेफरसन ने वाशरूम में दाखिल होकर धमाका किया था। पीटरसन झागदार पानी में बाथ टब में लेटा हुआ था, जहां पानी में पड़ा उसका वजूद गौहरे नायाब की मानिंद दिखता था। जेफरसन की बात सुनकर मार्टिनी का जाम उसके होंठों तक जाते जाते रुका। इस गैर मुतवक्का खबर ने लम्हे भर के लिए उसे हैरत में मुब्तला कर दिया था। कब? कल सुबह। वजह क्या सामने आई है? वजह तुम पूछ रहे हो बेटी? उसने तुम्हारी वजह से खुदकुशी की है। मेरी वजह से? पीटरसन को शदीद झटका लगा था। जहाँ उसने खुदकुशी की है वहाँ उसने जगह जगह तुम्हारा नाम लिखा था, एडम एडम एडम, ज़मीन पर, दरख्तों पर। वो तो शुक्र करो कि पुलिस के वहाँ तक पहुँचने से पहले ही उस जगह को साफ़ कर लिया गया था, वरना ना जाने क्या हो जाता। मैंने तुमसे कहा था कि उसके इलाज के लिए कुछ आदमियों को वहाँ भेजो, क्या तुमने ऐसा किया? हमारे आदमी जब उस तक पहुँचे तो तब वो घर पर नहीं थी, और ना ही उसका वो दीवाना भाई जो हर वक्त माउथ आर्गन बजाता रहता है। डायना सारी रात घर नहीं आई और फिर अगले रोज़ उसने खुदकुशी कर ली। लेकिन उसने ऐसा क्यों किया और मेरा नाम क्यों लिखा, जबकि वो वाक़या कुछ ऐसा भी नहीं था कि डायना खुदकुशी कर लेती। फ़िक्रमंद सा पीटरसन बाथ टब से बाहर निकल आया था और उसने अपनी कमर के गिर्द सफ़ेद टावल लपेट लिया था। असल फ़िक्र की बात कुछ और है, जेफरसन फ़िक्रमंदी से कह रहा था। पीटरसन को उसकी फ़िक्रमंदी पर ताज्जुब हुआ था। क्या? डायना के वजूद पर से तुम्हारा खून मिला है, उसकी उंगलियों के नाखूनों पर से जो खून मिला है वह तुम्हारा है, और यही असल में ख़तरे की बात है जो मुझे परेशान कर रही है। डायना की उंगलियों पर मेरा खून? उसने तुमसे हाथापाई की थी? वो तो उसकी मौत से 2 दिन पहले की बात थी। वो सब मैं नहीं जानता, लेकिन ऐसा हो गया है। रिपोर्ट में पीटरसन का नाम आ चुका है। दोनों चलते चलते कमरे तक आए थे। पीटरसन अपने गीले वजूद समेत सोफे पर बैठ गया। जेफरसन उसके सर पर ही खड़ा रहा। वो सख्त परेशान था। अब क्या करना है बेटी? ये अच्छा इशारा नहीं है। तुम इतना घबरा क्यों रहे हो जेफी? क्या ये घबराने वाली बात नहीं कि रिपोर्ट में पीटरसन का नाम आ गया है? तो फिर क्या हुआ? पीटरसन ने कोई परवाह ना करते हुए मानी खेजी से कहा था। जेफरसन हैरत से उसे देखने लगा था। पीटरसन तो मर चुका है ना, तो फिर इसमें परेशान होने की क्या बात है? पीटरसन ने कहकहा लगाते हुए कहा था। जब सारी बात जेफरसन को समझ में आई तो वो भी हंसने लगा था। ग्रैंडफादर ने पीटरसन की तरक्की और अपने ख़ानदान की खुशहाली के लिए एक ऐसा नाटक खेला था जो किसी के वहमो गुमान में भी नहीं था। बहुत सोचने, बहुत से लोगों से मशवरा करने के बाद उन्हें पीटरसन की दायमी और हैरत अंगेज़ तरक्की का सिर्फ एक ही रास्ता नज़र आता था, जिस पर अमल करते हुए उन्होंने पीटरसन को मार देने का मंसूबा बना लिया था। बातनी तौर पर नहीं, बल्कि सिर्फ पीटरसन के नाम को। एक कार एक्सीडेंट में उन्होंने पीटरसन की मौत का ड्रामा रचाया था। एक लावारिस लाश लेकर उन्होंने उसे पीटरसन के नाम पर दफन कर दिया था और उसकी मौत का सर्टिफिकेट बना लिया था। अब कोई नहीं कह सकता था कि पीटरसन जिंदा है, जबकि दर हकीकत और पसे पर्दा वो जिंदा था। लेकिन यह बात ग्रैंडफादर और पीटरसन के अलावा और कोई नहीं जानता था। पीटरसन को एमा की फ़िक्र थी कि उसकी झूठी मौत पर वो तो पागल ही हो जाएगी, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ था। पीटरसन की मौत पर एमा ने एक आंसू तक नहीं बहाया था, बल्कि उसका रवैया किसी हद तक खुशगवार था। वो मुतमईन थी कि पीटरसन नामी बच्चे से उसकी जान छूट चुकी थी। उसी दिन से एमा के लिए उसकी सारी मोहब्बत जलकर राख में बदल गई थी। ग्रैंडफादर ने पीटरसन को एक यतीम खाने में दाखिल करवा दिया था, जहाँ उसकी शनाख्त, मजहब, नस्ल के सारे खाने खाली थे। 1 साल पीटरसन ने यतीम खाने में गुजारा था, जहाँ ग्रैंडफादर उसे गाहे बगाहे मिलने आते रहते थे। एडम एक ऐसा कोहिनूर था जो उन सबके ताज पर सजने वाला था। उन्हें यकीन था कि ये लड़का उनके सारे अधूरे ख्वाब पूरे कर देगा और उनकी सोच से भी कहीं बढ़कर तरक्की करेगा। हकीकतन उनके सारे ख्वाब पूरे होने ही वाले थे। पीटरसन उनकी तवक्का से भी बढ़कर आगे जाने वाला था। यतीम खाने से 1 साल के बाद पीटरसन को एक फैमिली ने गोद ले लिया था। वो फैमिली ग्रैंडफादर के दोस्त की फैमिली थी और जराइम में ग्रैंडफादर से भी बढ़कर आगे थी। लेकिन अभी उनका ख़ानदान ग्रैंडफादर के ख़ानदान की तरह बदनाम ना हुआ था। जराइम से मुंसलिक तमाम काम की जिम्मेदारी फादर एडवर्ड की थी, जो अब पीटरसन के नए वालिद थे। वहाँ एडम ने एक नई शनाख्त पाई थी, मोज़ेस घराने के मोज़ेस फ़र्द की। नए घर में पीटरसन का एक सौतेला भाई भी था, जेफरसन। दोनों को एक घर में रहते हुए एक दूसरे से वालिहाना मोहब्बत हो चुकी थी।
گرینڈ فادر اسے ایک نئی شناخت دینا چاہتے تھے، اسے عام سے بہت خاص بنانے کا سہرا گرینڈ فادر کے سر ہی چاہتا تھا۔ گرینڈ فادر نے اپنی زندگی میں ہی پیٹرسن کو ڈان مقرر کر دیا تھا۔ سب کچھ بڑی منصوبہ بندی سے کیا گیا تھا، سب نیو یارک کی دنیا میں ایک نیا تہلکہ مچانے کو تیار تھے۔ پیٹرسن، جیفرسن، گرینڈ فادر اور فادر ایڈورڈ، 8 لوگ اور تھے جو پیٹرسن کی اصل کے بارے میں جانتے تھے۔ ان 8 لوگوں کا انتخاب اس نے بہت سوچ سمجھ کر کیا تھا، انتہائی جاں فشانی سے۔ لیکن انہی 8 میں سے ایک اولیور بھی تھا جس نے پولیس کو پیٹرسن کے بارے میں اندر کی معلومات دی تھی، اور پیٹرسن نے اسے اسی کے دیرینہ دوست برنابی کے ہاتھوں قتل کروا دیا تھا۔ پیٹرسن نے اپنی شناخت کو بھی ایک الگ رنگ دیا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ لوگ مذہب کو لے کر کس قدر جذباتی ہوتے ہیں۔ وہ عام دنیا کے سامنے کوئی بہت ہی خاص بننا چاہتا تھا، کوئی درویش، کوئی صوفی بھگت، لیکن کس مذہب کا صوفی؟ وہ کسی بھی مذہب میں رہ کر صرف ان لوگوں کی ہی عزت پا سکتا تھا جس مذہب کا وہ ماننے والا تھا۔ باقی مذاہب والوں نے یقیناً اس سے اپنی نفرت کا اظہار کرنا تھا۔ ایسے ہی موقع پر اسے خیال آیا تھا کہ اسے کسی ایک مذہب کو نہیں ماننا چاہیے، بلکہ سارے مذاہب کی تقلید کرنی چاہیے تاکہ سب اسے چاہنے لگیں، کوئی اس سے اختلاف نہ رکھ سکے۔ پولیس نہ پیٹرسن تک پہنچ سکتی تھی نہ ایڈم تک، کیونکہ پیٹرسن کا تو کوئی وجود ہی نہیں تھا، اور دوسری طرف ایڈم کا وجود ایسا تھا کہ کوئی اسے پیٹرسن مان ہی نہیں سکتا تھا۔ پیٹرسن ایک ایسا نام تھا جس سے ہر کوئی خوف کھاتا تھا، اور ایڈم وہ تھا جس کے پاس آ کر سب سکون محسوس کرتے تھے۔ رفتہ رفتہ پیٹرسن کا گروپ P360 نیو یارک سمیت پورے امریکہ میں اپنی جڑیں پکڑنے لگا تھا۔ وہ کام جو گرینڈ فادر چھوٹے پیمانے پر کرتے تھے اب وہ بڑے پیمانے پر ہونے لگا تھا۔ جوا، شراب اور نشہ آور اشیاء کی سمگلنگ، غیر قانونی ہتھیار اور وہ سب کچھ جو قانون کے دائرے سے خارج کیا گیا تھا، پیٹرسن کے گروپ میں شامل تھا۔ کام کرنے والے اور کام کروانے والے دونوں کو پتہ نہیں ہوتا تھا کہ اصل میں ڈان کون ہے۔ وہ پیغام کو اسی طرح سے آگے بڑھاتے تھے، ڈان یہ چاہتے ہیں، یہ ڈان کا حکم ہے، ڈان تم سے خوش ہوئے ہیں، اور ان میں سے کوئی بھی نہیں جانتا تھا کہ ڈان ہے کون اور کہاں رہتا ہے، کیسا دکھتا ہے۔ اور اب تو اس گروپ نے دوسرے ممالک سے بھی اپنے لیے ٹیم بنانی شروع کر دی تھی۔ سبین بھی اسی ٹیم کا حصہ تھی، نہیں جانتی تھی کہ ٹیم میں شمولیت تو اپنی مرضی سے کی جا سکتی ہے، لیکن ٹیم سے باہر نکلنے کے لیے جان کی بازی لگانی پڑتی ہے۔ ڈینی کو اس نے اگلے روز ہی کال کر کے کہہ دیا تھا کہ اب وہ یہ کام نہیں کر سکتی۔ سبین، تم جانتی ہو کہ تم 10 بار جانے کا معاہدہ کر چکی ہو۔ میں یہ معاہدہ ختم کر رہی ہوں۔ ابھی تمہیں مکمل رقم بھی نہیں ملی ہوئی۔ ڈینی کے لہجے میں فکر مندی تھی اور پیسے نہ دینے کی دھمکی بھی۔ مجھے وہ رقم چاہیے بھی نہیں، اس نے 2 ٹوک کہا۔ ڈینی خاموش ہو گیا۔ اب وہ جان گیا تھا کہ معاملہ کیا ہے۔ جو معاملہ سبین کے لیے ٹھیک ہو گیا تھا وہ اس کے لیے بگڑنے والا تھا۔ تم میرے لیے مشکلات پیدا کر رہی ہو سبین۔ میں اپنے لیے آسانی دیکھ رہی ہوں ڈینی۔ میں نے کارزل کو تمہارے پہلے چکر پر ہی بتا دیا تھا کہ تم 10 بار یہ کام ضرور کرو گی، اسی لیے وہ تمہیں اتنی بڑی رقم دینے پر آمادہ ہوا تھا۔ تم کافی رقم لے بھی چکی ہو، جانتی ہو کہ باقی کی بھی ضرور ملے گی۔ کیا تمہیں مجھ پر اعتبار نہیں؟ نہیں ڈینی، میرا مطلب ہے بات اعتبار کی نہیں، اب مجھے یہ کام کرنا ہی نہیں۔ ایسے مت کہو سبین، میں نے گروپ کو تمہارے حوالے سے مکمل یقین دہانی کرائی تھی تمہاری رضامندی کے بعد۔ تب تم نے ہر طرح سے یقین دہانی کروائی تھی کہ تم یہ کام کرو گی۔ پھر اب کیا ہوا ہے؟ تم میری ریپوٹیشن خراب کرنے پر کیوں تلی ہوئی ہو؟ پلیز ایسے مت کرو۔ سبین جانتی تھی کہ ڈینی جو کہہ رہا ہے ٹھیک کہہ رہا ہے۔ وہ واقعی اس کے لیے مشکلات پیدا کر رہی تھی، گروپ میں اس کی ساکھ متاثر کر رہی تھی، لیکن اب وہ تھوڑی تھوڑی خود غرض سی ہو گئی تھی۔ وہ صرف اپنا فائدہ سوچ رہی تھی، صرف اپنا نفع۔ تم جو کچھ کہہ رہے ہو ٹھیک کہہ رہے ہو ڈینی، تم مجھے خود غرض بھی کہہ سکتے ہو اور مطلب پرست بھی، لیکن اب میں مجبور ہوں۔ اگر تم میرے لیے کچھ کر سکتے ہو تو مجھے خوشی ہوگی۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ ڈینی بھی کسی مشکل میں گرفتار ہو۔ میں صرف یہ کر سکتا ہوں کہ تمہارا پیغام آگے پہنچا سکتا ہوں۔ ٹھیک ہے۔ ڈینی نے ایسا ہی کیا تھا، اس نے سبین کا پیغام آگے پہنچا دیا تھا۔ اگلے دن اسے نیو یارک سے فون آ گیا تھا۔ ہیلو، اڑنے کی کوشش مت کرو ننھی لڑکی، تمہارے پر ابھی نئے ہیں، ان سے اڑنے کا لطف تو لیا جا سکتا ہے لیکن بلندی کو نہیں چھوا جا سکتا۔ اس کے ہیلو کہنے پر آگے سے کیا خوب کہا گیا تھا۔ وہ ایک دم سے چپ رہ گئی تھی۔ اس کا اعتماد، اس کے سوچے سمجھے الفاظ اس کے منہ میں ہی چکرا کر رہ گئے تھے۔ اگر کسی اور گینگ میں شمولیت اختیار کر لی ہے تو تمہیں آگاہ کر دیتا ہوں کہ ہمارا گینگ اس وقت سب سے زیادہ محفوظ ہے۔ دوسرے گینگ والے ضمانت تو دیتے ہیں کہ اونچ نیچ ہو جانے پر وہ معاملہ سنبھال لیں گے، لیکن جب مشکل پڑتی ہے تو وہ ایسے غائب ہو جاتے ہیں جیسے مرنے کے بعد سانسیں۔ تم سمجھ رہی ہو نا؟ سب بھیانک تصور لگنے لگتا ہے۔ میں نے کسی اور گینگ میں شمولیت اختیار نہیں کی، میں اب یہ کام کرنا ہی نہیں چاہتی۔ اس نے ایک ایک لفظ پر زور دے کر کہا۔ کیوں؟ میرے گھر والے، میرا مذہب۔
पहले ये सब कहाँ था? सादा सवाल पूछा गया था और वो लाजवाब होकर रह गई थी। कहने और सुनने में ये अल्फाज अच्छे लगते हैं लड़की, लेकिन तुम शायद जानती नहीं, हमारा इन दोनों ही चीज़ों से कोई सरोकार नहीं होता। घर, मज़हब क्या होता है हम नहीं जानते, और हम चाहते हैं कि जो हमारे साथ काम करे वो इन तमाम चीज़ों को भूल कर काम करे। तुम्हें 3 घंटे की मोहलत दी जाती है, सोच समझ कर जवाब देना। मेरी तरफ से इनकार है, उसने जल्दी से कहा था। मैंने कहा सोच समझ कर जवाब देना, उसने सोच के लफ्ज़ को लंबा खींचते हुए कहा था, और ऐसे कहा था कि सबीन बमुश्किल अपने एसाब दुरुस्त रख पाई थी। फ़ोन बंद कर दिया गया था। वो बेचैनी से बंद फ़ोन को तकने लगी थी। 3 घंटे उसने कमरे में चक्कर काटते हुए गुजारे थे। उसका फ़ैसला अटल था। वो जानती थी अब उसे ये काम नहीं करना था, लेकिन ये नहीं जानती थी कि उसके फ़ैसले को आगे कबूल किया जाएगा या नहीं। बाबा आए थे, उन्होंने उसे कमरे में चक्कर लगाते देखा था और लम्हे भर को जाते जाते रुक गए थे। वो भी रुक गई थी। फिर बाबा चल पड़े थे, लेकिन उसकी रुकी हुई दिल की धड़कन नहीं चल सकी थी। 3 घंटों में उसकी जान खुश्क होकर रह गई थी। उसे किसी खतरे की बू सुनाई दी थी। फ़ोन करने वाले के लहजे में कैसी धमकी थी, कैसा एतमाद था कि तुम हमें इनकार कर ही नहीं सकती, तुम हमसे बचकर जा ही नहीं सकती। फ़िज़ा में न्याज़ बू के पौधे की महक घुली हुई थी। न्याज़ बू, जिसे कब्रों का पौधा भी कहा जाता है, कुछ उसकी महक, कुछ म्यों अस्पताल के मुर्दा खाने से आती काफूर की बू, और कुछ घर के नए फर्नीचर की बास। सबीन पर वहशत तारी होने लगी। पूरे 3 घंटे के बाद एक बार फिर उसका मोबाइल बज उठा था। वक्त की पाबंदी कमाल हद तक की गई थी। सबीन कांप कर रह गई थी। कुछ लम्हे तो उसका दिल चाहा कि वो कॉल उठाए ही ना, लेकिन वो जानती थी कि फिर इससे किस ज़रिए और किस तरह की बात की जाएगी। वो तरीका कॉल करने के तरीके से ज़्यादा भयानक होगा। बोलो, क्या सोचा है तुमने? मेरी तरफ से इनकार है, मतजलजल एतमाद के साथ उसने इनकार किया था। दूसरी तरफ लम्हे भर को खामोशी रही। सोचा जा रहा था कि बात को किस अंदाज में किया जाए, या शायद उसके फ़ैसले ने दूसरी तरफ वाले को गुस्से में मुब्तला कर दिया था। सबीन उसके तेज़ तनफ़्फ़ुस की आवाज़ सुन सकती थी। क्या तुम ये समझ रही हो कि तुम पाकिस्तान में हो और महफूज हो, कोई तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता? हाँ, तो जान लो कि तुम गलती पर हो, तुम अपनी हिफाजत नहीं कर सकती। मुझे अपनी जान की कोई परवाह भी नहीं। अपनी कर भी लो तो अपने साथ वालों की नहीं कर सकती, क्योंकि ये सबसे मुश्किल काम है। किस किस को महफूज मुकाम दोगी? खुद को, अपने बाबा को, जोया को? वो पूछ रहा था और सबीन के पैरों तले से अपना ही नया पुराना सारे ज़माने का देखा हुआ घर निकल गया था। बाबा, जोया, कैसे बोल लिए थे उसने ये अल्फाज। या कहते कहते वो रुका था। आवाज़ ने मानी खैज़ मुस्कुराहट का रूप धार लिया था। या मीरान को। और अगले ही लम्हे में सबीन के पास धमाका हुआ था। फ़ोन उसके हाथ से छूटकर नीचे गिर गया था। उसे अब पता चला था कि वो कितनी बुरी तरह से फंस चुकी है। डैनी, तुमने मुझे ये सब पहले क्यों नहीं बताया? वो चिल्लाई थी। वो लोग मीरान तक भी रसाई रखते थे। इस बात ने उसका गुस्सा और जज्बात भड़का कर रख दिए थे। क्या नहीं बताया? डैनी मासूमियत से पूछ रहा था। कैसे जानते हैं वो लोग मीरान को? कैसे पहुँचे वो उस तक? क्या बात है, तुम्हें क्या लगता है कि तुम किसी मल्टीनेशनल कंपनी में मुलाजमत कर रही हो जहां हर चीज़ को इखलाकी असूलों पर चलाया जाता है? डैनी की बात ने उसे लाजवाब किया था। अगर वो 10 चक्कर पूरे होने के बाद तुम्हें तंग करते हैं तो मैं तुम्हारा साथ दूंगा, मैं तुम्हारे आगे खड़ा हूँगा, तुम्हें कुछ होने से पहले अपने सीने पर गोली खाऊंगा, लेकिन अभी मैं कुछ नहीं कर सकता, तुम्हें जाना ही पड़ेगा। सबीन खामोश थी। वो 8 दफ़ा तो क्या, अब एक बार और भी नहीं जा सकती थी। तुम उनकी बात मान लो सबीन, उनके हाथ बहुत लंबे हैं, डैनी उसे कह रहा था। वो बेबस था, सबीन जानती थी। डैनी, समझने की कोशिश करो, अब ये नामुमकिन है। नामुमकिन सिर्फ पहली बार जाना था सबीन, तुम उसे अपनी हिम्मत से मुमकिन बना चुकी हो। डैनी उसे साथ साथ लाजवाब भी करता जा रहा था। 2 दफ़ा जा चुकी हो, 8 बार और चली जाओ और इस सब से अपनी जान छुड़वाओ। लेकिन पहले तुम अपने लिए जाती रही हो, अब अपनों के लिए जाओ। लेकिन डैनी, वो कुछ कहना चाहती थी। डैनी ने कॉल बंद कर दी थी। इससे ज़्यादा वो उसका जज्बाती सहारा नहीं बन सकता था। क्या कह रहा है? बाबा कमरे में आ गए थे। शायद वो उसकी बातें सुन चुके थे। वो घबरा गई थी। कुछ नहीं, सब ठीक है ना? जी, उसने झूठ बोला, और अब की बार बाबा ने उसके झूठ पर यकीन नहीं किया। रात आई और चली गई। अजीब रात थी वो। सारी रात वो वसवसों के बाइस सो ना सकी। ज़रा आँख लगती थी तो कोई भयानक ख्वाब उसे फिर से जगा देता था। एक वज़नी पत्थर था जो उसके सीने पर रख दिया गया था। वो गैर मरई मखलूक के काबूसी जाल में जा फंसी थी। डैनी ने अगले रोज़ उसे फिर कॉल की। या ये काम छोड़ दो या अपनों की फ़िक्र, तो राह पर खड़े रहने का कोई फ़ायदा नहीं। इनमें से किसी एक चीज़ को चुनकर ही तुम आगे बढ़ सकती हो।
مجھے اپنی کوئی فکر نہیں ہے، اگر وہ مجھے جان سے بھی مار دیتے ہیں تو مجھے تو بابا، زویا اور میران، تمہیں وہ کچھ کہیں گے بھی نہیں۔ وہ ان کو نقصان پہنچائیں گے جو تمہارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، خود میرے ساتھ بھی۔ ڈینی نے فکرہ درمیان میں ہی چھوڑا تھا، اس کی آواز رند گئی تھی۔ فون کی دوسری طرف وہ رو پڑا تھا۔ سبین دھک سے رہ گئی تھی۔ تو ہر کوئی مجبور تھا، کسی کو دولت چاہیے تھی، کسی کو جان کی حفاظت، اور کسی کو جان سے زیادہ عزیزوں کی جان، جیسے سبین کو۔ بولو سبین، پھر کیا سوچا ہے تم نے؟ بہت دیر تک روتے رہنے کے بعد ڈینی نے پوچھا تھا۔ دمبا خود سبین کو جیسے کسی نے سوئی چبھوئی تھی۔ ٹھیک ہے، وہ مردہ سے لہجے میں بولی تھی۔ ڈینی نے اگلے روز اسے وہ پیکٹ پھر سے لا دیے تھے جو بابا نے نالی میں پھینک دیے تھے۔ سبین نے ایک بار پھر سے ماڈل بنانا شروع کر دیا تھا۔ ڈینی کا بتایا ہوا ماڈل، کلمے کا ٹکڑا، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے، اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے رسول۔ یہ بات جو میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں، اسے میں نے بہت دیر کے بعد جانا ہے کہ کلمے کا پہلا عنصر یقین ہوتا ہے، خدا کی ذات پر یقین، بنا دیکھے اس کے وجود پر یقین، بنا جانچے اس کی رحمت کا یقین، بنا آزمائے اس کے انصاف پر یقین، بنا سوچے اس کی صفات پر یقین۔ اور کلمے کا پہلا لفظ لا ہے، نہیں، یعنی انکار، کہ خدا کے علاوہ کوئی اور معبود نہیں ہے، نہ کوئی اور خدا ہے، اور نہ ہم کسی اور خدا کو پوج سکتے ہیں۔ نہ خدا کے علاوہ پیسہ خدا ہے، نہ شہرت، نہ عزت، نہ بلندی، نہ عروج۔ ہمیں پہلے ان سب کا انکار کرنا ہوگا۔ لا نہیں، اس کے بعد آئے گا الا اللہ، یعنی خدا پر یقین۔ یہ عزت، پیسہ، شہرت، عروج، خالق، رازق، مالک سب وہی ہے، لیکن پہلا لفظ انکار ہے۔ خدا کے وجود پر یقین سے پہلے آپ کو ہر صورت نہیں بولنا پڑتا ہے۔ اگر آپ نہیں بولیں گے تو آپ کا ہاں بھی بیکار ہے۔ سورج کی طلع کاری کرنیں بہتے پانی میں تحلیل ہو رہی تھیں۔ جھیل کا بھنور جو غیر مرئی تھا، اس کے پاؤں ڈالتے ہی تیز ہو گیا تھا۔ پہلی شعاعیں سطح آب سے منعکس ہو کر اس کی آنکھوں میں چبھ رہی تھیں۔ اس کی پلکیں لرز کر رہ گئیں۔ چشمے آب جھلک جانے کو بے تاب تھا۔ اس نے اپنا دوسرا سندلی پاؤں بھی پانی میں ڈالا۔ اب وہ مکمل طور پر جھیل میں اتر آئی تھی۔ جھیل نے بھی اسے شرف قبولیت بخش دیا تھا اور اب اسے اپنی طرف کھینچنے لگی تھی۔ اس کا تنفس تیز تر ہونے لگا تھا۔ آنکھیں بند کر کے وہ چلتے ہوئے آگے بڑھنے لگی۔ اس کا سفید پہناوا جو باریک تھا اور اس سے پہلے ہوا میں آنچل کی طرح پھڑپھڑا رہا تھا، گیلا ہو کر اس کی مخروطی پنڈلیوں کے ساتھ چپک گیا تھا۔ الماس رنگی لباس، اس نے آج جانتے بوجھتے یہ لباس منتخب کیا تھا۔ طنز آلود مسکراہٹ اس کے لبوں پر ثبت ہو کر انہیں آلودہ کر رہی تھی۔ وہ خود پر مسکرائی تھی یا اس تقدیر پر جسے اس نے اپنے ہاتھوں سے لکھا تھا، سجایا تھا، سانچے میں ڈال کر ایک نیا قالب دیا تھا؟ وہ سمجھ نہیں پائی تھی۔ اس لمحے اسے بس ایک ہی چیز کی سمجھ تھی کہ اسے آگے بڑھنا ہے۔ پانی نے اس کے گھٹنے کو چھو لیا۔ ٹھنڈے پانی کے باعث اندرائن چکھ لینے جیسی جھرجھری اس کے بدن میں سرایت کر گئی، اور عین اسی وقت اسے اپنے محبوب کا قرب یاد آیا۔ قربت کی تمام دل فریب جزیات سے پر، انتہائی قربت محبت اور انتہائی قربت مرگ کے احساسات ہمیں ایک جیسے کیوں ہوتے ہیں؟ پانی اب اس کے پیٹ تک آ لگا تھا۔ دور سورج شام کے رنگوں میں نہا رہا تھا، سیاہ رنگوں میں۔ صرف ایک غوطہ اور خاتمہ، زندگی کا بھی اور شام کا بھی۔ اس نے اب جانا تھا، جن شامی رنگوں کے پیچھے بھاگ رہی تھی وہ تو اصل میں سیاہ تھے۔ کس چیز کی چاہت تھی اسے؟ وہ کیا حاصل کرنا چاہتی تھی؟ کیا وہ خود سے بدلہ لینا چاہتی تھی؟ اس نے سورج سے آنکھیں چار کرنا چاہییں۔ ڈوبتا سورج بے بس تھا۔ سیاہ ریزی دن کی ناند کے پیندے سے جا لگی تھی۔ نظریں چار کر کے وہ سوچنے لگی تھی کہ وہ جیت گئی ہے۔ کسی کی ہار کو وہ اپنی جیت سمجھ رہی تھی۔ وہ زندگی بھر ایسی ہی بے وقوف رہی تھی۔ ہاں، ایسی جیت وہ جیت گئی تھی، ویسی ہی زندگی جو وہ چاہتی تھی، وہ سب کچھ جس کی اسے چاہت تھی۔ اب جب چاہت مکمل ہوئی تھی تو وہ کیوں ختم ہونے جا رہی تھی؟ اس نے دکھ سے اپنے ماضی پر نظر ڈالی تھی۔ وہاں سوائے پچھتاوے کے اور کچھ نہیں تھا۔ ایک وہ پانی تھا جو اسے نیچے سے بھگو رہا تھا، ایک اس کی آنسوؤں کا پانی تھا جو اسے اوپر سے بھگو رہا تھا اور اندر سے بھی۔ اطراف میں جھلسا دینے والی تپش تھی۔ پانی اس تپش کو بجھانے کے بجائے اور بھڑکا رہا تھا۔ وہ نیام چشم کے بجائے اس کمین گاہ سے پھوٹ رہا تھا جہاں اس کی خواہشات، آرزوئیں، تقاضے اور نفرتیں آہن پوش ہو کر اس پر تیر برسا رہی تھیں۔ میں خود کو ختم نہیں کر رہی اے خدا، میں اپنا آپ تیرے حوالے کر رہی ہوں۔ میں موت تک انتظار نہیں کر سکتی۔ مجھے میرے گناہوں کی سزا جلد مل جانی چاہیے۔
मैं हराम मौत मर कर एक बार फिर से तेरी नाफरमानी नहीं कर सकती। मैं तो खुद को बस तेरे हवाले कर रही हूँ। वो कहते हुए खुदा के आगे अपनी खुदकुशी की मुनासिब और हकीकी तौजीह पेश कर रही थी। ठीक है, ऐसा ही होना था। उसे अब अपनी जान खुदा के हवाले ही करनी पड़ेगी। यही अंत है, यही उसके कर्म का फल है, यही वो रंग है जिसे वो हासिल करना चाहती थी। फरकल कसूब का मर्ज उसके सर पर सवार था। पानी उसके सीने से आ लगा था। उसके मुश्क फामी बालों के किनारे पानी को अपने अंदर जज़ब ना कर सके और उलझते हुए ऊपर को उठने लगे। सूरजमुखी के फूलों की तरह वो अपने ही बालों में बेहद खुशकुन लग रही थी। इतनी कि उस सुनसान गोशे में अगर किसी को खबर हो जाती कि एक बिंतुल बहर लड़की खुद को ख़त्म करने जा रही है तो दुनिया अपने सारे काम छोड़कर उसे तलाश करना शुरू कर देती। खुदारा मेरी सांसों की नज़र कबूल करो। मेरे परवरदिगार, मेरी जान तेरे हजूर पेश है। इसे दोज़ख की भट्टी में जलाया या जन्नत के भूल दे, लेकिन इसे सुकून दे। और अब उसका सर भी पानी में डूब चुका था। अब वह मुकम्मल तौर पर नदी के सुपुर्द हो चुकी थी। पानी उसे लेकर आगे बढ़ने लगा था। आखिरी सांसें लेती वो यही सब बड़बड़ा रही थी जब पानी के तलातुम में उसे कुछ सुनाई दिया था। नमकीन खारे पानी के शोर में उसने ध्यान लगाने की कोशिश की थी और जल्द ही आवाज़ की साख्त को पा लिया था। दूर कहीं से हल्के सुर बज उठे थे जब आहिस्ता आहिस्ता उसकी समात में वाज़े होने लगे थे। जल देवता का राग बज उठा था। लेकिन ये सब तो सिर्फ किस्से कहानियाँ नहीं थी क्या? वो सोचने लगी और बिल्कुल भी खौफज़दा नहीं हुई, बल्कि किसी हद तक खुशी से खिलखिला उठी थी। किस्सा था या हकीकत, उसे इससे कोई सरोकार नहीं था। उसके लिए ये अहम था कि उसकी नज़र को कबूल किया जा रहा था। खुदा ने उसकी सांसों की अमानत को वापस ले लेने का फ़ैसला कर लिया था। हाँ, शायद वाकई जल देवता का राग अब पूरी आन बान से बज रहा था। वो इस राग को बहुत वाज़े सुन सकती थी। वो इस राग को जानती थी। ये राग उसकी नस नस में था। तो खुदा के फरिश्ते अपना काम बखूबी कर रहे हैं। उसकी जान जल देवता कब्ज़ करेगा। मौत की वादियों में जाते हुए वो मुस्कुरा रही थी। उसे अपने हाथ में किसी की गिरफ्त महसूस हुई थी। जल देवता ने उसे खींचकर अपने सीने से लगा लिया था। वो भी चुपके से उसके सीने के साथ जा लगी थी। वो खुश थी। ज़िंदगी में एक लंबे अरसे के बाद वो इतनी खुश हुई थी और मुस्कुरा उठी थी। जल देवता का राग सुनते सुनते वो मीठी और अबदी नींद में गुम हो गई थी। प्यारे बाबा, ज़िंदगी मेरे लिए वो पहाड़ साबित हुई है कि पहले जिसकी बुलंदी ने मुझे मबहूत किया, और जब मैंने इस पर चढ़ना शुरू किया तो मेरे पाँव आंवलों से भर गए। अब मुझे समझ में नहीं आ रहा कि मैं अपने पाँव का इलाज करूं, नीचे उतरूं या छलांग मारकर पस्ती में गिर जाऊं। आपने एक बार कहा था कि आपके लिए हम भी चूने के मतरादफ हैं। आप हमें भी तराश खराश कर अलमास बनाना चाहते हैं ताकि दुनिया के बाज़ार में हमारी कदर कीमत बढ़े। लेकिन मैं आपको बताना चाहती हूँ बाबा कि आपकी ये बेटी बहुत जल्दबाज साबित हुई है। आपके बनाए अलमास को मैंने हिर्स और हवस की ठंडक देकर फिर से कोयला बना दिया है। सफ़ेद अलमास स्याह हो चुका है। मैं कोयले की तरह कम कीमत भी हो चुकी हूँ और स्याह भी। अब दुनिया वालों को मेरी कदर कीमत से कोई सरोकार नहीं। आप इतना तो जानते ही होंगे कि हीरा एक बार जल जाए तो अपनी हैसियत खो बैठता है। इसलिए आप भी मुझे छूकर अपने हाथ गंदे मत कीजिएगा, मुझे सोचकर अपना जहन गलीज़ मत कीजिएगा और मुझे याद करके अपनी बेनाई मत खोइएगा। मेरे लिए मेरी ज़िंदगी की अहमियत ख़त्म हो चुकी है। उन्होंने इस ज़िंदगी का नाम ले दिया है जो मेरी रूह का हिस्सा है। मीरान, उसने मेरे लिए क्या नहीं किया। मैं उसके लिए मौत को कैसे कबूल कर सकती हूँ। मैं खुदा के पास जाते हुए अपनी रूह को दागदार नहीं करना चाहती, इसलिए मैं एक बार फिर जा रही हूँ। आप फ़िक्र ना करें, अब मैं इस घर में तब तक नहीं आऊँगी जब तक इस काम को ख़त्म ना कर लूँ या इस काम से ख़ुद को कत्ल ना कर लूँ। हो सके तो मुझे माफ़ कर दीजिएगा। आपके प्यार की तलबगार सबीन। आधी रात बीत चुकी थी। चारसू खामोशी थी। हवा भी जामिद थी, माँ सिवाय ततीरी की आवाज़ के जो अल्लाह की हम्द पढ़ने में मसरूफ़ थी, और उसने भी माहौल को पुरसकून करने के बजाय खौफज़दा सा कर रखा था। ख़त को उसने चुपके से बाबा के बेड पर उनके सिरहाने रख दिया था। बाबा सो रहे थे, ये उसका गुमान था। उसने बाबा के हाथ चूमने चाहे थे और फिर खुद को बड़ी मुश्किल से उस इसतरारी हरकत से बाज रखा। फिर वो ज़ोया के पास गई। ज़ोया की आंखें बंद थीं। उसने उसके माथे पर बोसा दिया था और अगले ही पल ज़ोया ने मजबूती से उसका हाथ थाम लिया। आप ही मत जाओ, उसने छूटते ही कहा। ज़ोया के जागने और फिर उसकी बात ने सबीन के आंसू जारी कर दिए। मेरा जाना बहुत ज़रूरी है छोटी। हमें कुछ नहीं होगा, कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता। एक है जो उनके बहुत करीब है, मुझे उसके लिए जाना है, मीरान के लिए। आप अल्लाह से दुआ करो, उन्हें भी कुछ नहीं होगा।
مجھ میں دعا کرنے کی ہمت ہوتی تو مسئلہ ہی کیا تھا چھوٹی۔ وہ دبی دبی آواز سے رونے لگی تھی کہ کہیں ابو جاگ نہ جائیں۔ بابا کا خیال رکھنا اور آپ اپنا۔ رات کے اندھیرے میں وہ ایک بار پھر گھر سے باہر جانے کے لیے نکلی تھی۔ اس نے اپنا بیگ پکڑا تھا اور گھر کی دہلیز پار کر گئی تھی۔ بڑی سڑک پر ایک ٹیکسی اسی کے انتظار میں کھڑی تھی۔ وہ ٹیکسی میں سوار ہوئی تو ٹیکسی ایئرپورٹ جانے والے راستوں پر گامزن ہو گئی۔ اپنا بیگ کھول کر اس نے اسکارف نکال کر اسے ٹیکسی میں ہی بیٹھ کر پہننا چاہا۔ وہ بیگ سے اسکارف نکال رہی تھی جب اسے بیگ پر کپڑوں کے اوپر ہی کاغذ کا ایک تہہ کیا ہوا ٹکڑا نظر آیا تھا۔ تعجب سے دیکھتے ہوئے اس نے کاغذ کھولا اور دھک سے رہ گئی۔ کاغذ پر بابا کی لکھائی تھی، سبین، میں ایک ایسا بد نصیب باپ ہوں جو اپنی اولاد کی حفاظت نہ کر سکا۔ ساری زندگی میں نے اپنی منمانی کی، تم کو اپنی فوٹو کاپی بنانا چاہا۔ میں نہیں جانتا تھا کہ نئی نسل کے تقاضے کس قدر الگ ہوں گے، لیکن میں اتنا تہی دامن بھی نہیں ہوں کہ خدا سے تمہاری حفاظت کی دعا نہ کر سکوں۔ میں نے خدا سے کبھی کسی طلب کی ضد نہیں لگائی اور مجھے یقین ہے کہ میرا خدا میری پہلی ضد کو ضرور پورا کرے گا۔ وہ تمہیں کچھ نہیں ہونے دے گا، وہ تمہاری ہر مشکل آسان کرے گا۔ خود کو تمہارا مجرم سمجھتا ہوں، ہو سکے تو مجھے معاف کر دینا اور جلدی واپس آنا۔ مجھے تمہارا شدت سے انتظار رہے گا۔ میں مرنے سے پہلے تمہیں دیکھنا چاہوں گا، تمہارا مجرم باپ۔ خط پڑھ کر وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی تھی۔ لاہور ایئرپورٹ پر ایک معمولی سا مسئلہ ہو گیا تھا۔ بورڈنگ پاس جاری کرنے والی لڑکی یہ ماننے کو تیار ہی نہیں تھی کہ وہ پہلے کبھی امریکہ نہیں گئی اور اس کا نام خدیجہ ہی ہے، اور سبین اس بات پر بضد تھی کہ وہ پہلی بار امریکہ جا رہی ہے اور اس کا نام خدیجہ ہی ہے کیونکہ اس کے پاس اس وقت اسی نام کا پاسپورٹ تھا۔ بورڈنگ پاس جاری کرنے والی لڑکی کو اس کا نام یاد نہیں آ رہا تھا، ورنہ وہ یقیناً چلا اٹھتی کہ اس کا نام خدیجہ نہیں سبین ہے۔ وہ ذہن پر زور تو بہت ڈال رہی تھی جسے سبین ضبط سے مسکرا کر برداشت کر رہی تھی۔ شاید یہ اشارہ تھا کہ وہ آگے نہ بڑھے۔ بڑے گڑھے میں گرنے سے پہلے چھوٹے گڑھے ضرور آتے ہیں۔ اندھیرا جنگل ایک دم سے شروع نہیں ہو جاتا، پہلے زہریلے پودے خاردار جھاڑیوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ خطرناک پہاڑوں سے پہلے پرپیچ گھاٹیاں ضرور آتی ہیں اور بڑے کانٹے سے پہلے چھوٹے کانٹوں سے واسطہ ضرور پڑتا ہے۔ تقدیر اسی طرح کی سرزنش کرتی ہے۔ فرشتے خطرے کا الارم بجاتے ہیں، انجانی قوت خبردار کرتی ہے۔ اب یہ انسانوں پر ہے کہ وہ ان اشاروں کو کس حد تک سنجیدگی سے لیتا ہے۔ وہ انہیں اپنے لیے رحمت کا پیغام بنا لیتا ہے یا اپنے غرور کو خود پر سوار کر کے اپنے لیے مشکلات کھڑی کر لیتا ہے۔ نیو یارک چیکنگ کے دوران بھی چھوٹا مسئلہ ہوا تھا، بالکل اتنا ہی جتنا اسے توقع تھی اور جتنا وہ نیو یارک میں پہلے بھی 2 بار جھیل چکی تھی۔ وہ سارا وہ والا تماشا کرنے کے لیے تیار تھی جس کی اس نے کافی بار مشق کر لی تھی کہ میری مقدس چیزوں کو نہ ہاتھ لگایا جائے، یہ کلمہ لکھا ہوا ہے، ایک مسلمان کے دل کو مجروح کرنے کا ان کو کوئی حق نہیں بنتا، وغیرہ وغیرہ۔ لیکن اس بار اس کی نوبت نہیں آئی تھی۔ بس ایک آفیسر نے اسے مؤدبانہ اتنا ہی کہا تھا کہ وہ ماڈل کا ایک ٹکڑا کہیں سے بھی اتار کر اسے دے دے، وہ اس کی کیمیکل لیبارٹری سے تسلی چاہتا ہے۔ سبین کو اس کے مطالبے پر کوئی اعتراض نہیں تھا۔ بلور کی گرم ہوا سے شیشے کے جوڑوں کو بہت احتیاط سے الگ کر لیا گیا تھا۔ پھر سبین نے خود ہی ایک تیز دھار کٹر سے ٹکڑے کی سائڈ سے ایک سیدھی پٹی اتار دی تھی۔ اس سے یقیناً آپ کی تسلی ہو جائے گی۔ یقیناً، آفیسر نے مسکرا کر کہا تھا اور سبین آفیسر کی تسلی پر دل میں ہنسی تھی۔ بھلا حشیش سے بھرے کیپسول تو ٹکڑے کے درمیان میں موجود تھے، کلمے کے حروف کے عین نیچے۔ اطراف سے کاٹی گئی پٹی میں کیسے کچھ گڑبڑ ہو سکتی تھی؟ اس ساری کارروائی کے بعد ہمیشہ کی طرح اسے انتہائی عزت کے ساتھ جانے دیا گیا تھا اور اسے کہا گیا تھا کہ وہ نیو یارک سے کہیں بھی جانے سے پہلے پولیس کو آگاہ کرے۔ ضرور، اور اس کا نیو یارک سے باہر نکلنے کا بھلا ارادہ ہی کب تھا؟ ایئرپورٹ سے باہر نکل کر اس نے ایک گہری سانس لی تھی۔ ایک بار پھر سے وہ نیو یارک میں تھی۔ چاہتے ہوئے یا نہ چاہتے ہوئے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا، اسے اب یہ زہر مار کرنا ہی تھا، کیونکہ اس کے پاس اس زہر کا کوئی زہر مہرہ نہیں تھا۔ اس نے اپنی آمد کے بارے میں میران کو نہیں بتایا تھا اور اسے اذیت نہیں دینا چاہتی تھی اور اس کی اذیت کا سوچ کر خود بھی اذیت نہیں لینا چاہتی تھی۔ نیو یارک میں بڑا اجلا سا دن نکلا ہوا تھا۔ دھوپ سیاہ سڑکوں اور بلڈنگوں کے شیشوں سے منعکس ہو کر مزید روشن دکھ رہی تھی۔ ایک ٹیکسی ڈرائیور نے اس کے پاس آ کر اس کا سامان تھام لیا تھا۔ تب اسے اچانک سے یاد آیا تھا کہ اسے ابھی گیسٹ ہاؤس جا کر جلدی سے کلمے کا ایک اور ٹکڑا تیار کرنا ہے، پھر ہی وہ آرام کر سکتی ہے۔ گیسٹ ہاؤس میں آ کر اس نے دوپٹہ اور اسکارف اتار کر سائڈ پر پھینکا تھا، پھر جلدی سے نیا ماڈل بنانے کی تیاری کرنے لگی تھی۔ وہ پرسوں رات سے تھکی ہوئی تھی، اعصابی بھی اور جسمانی بھی۔ اپنا کام کر کے وہ جلدی سے سو جانا چاہتی تھی۔ سارا سامان ہمیشہ کی طرح وہاں ہی موجود تھا۔ جلدی سے اس نے کلمے کا ماڈل تیار کر لیا تھا،
फिर उसे ओवन में सुखा भी लिया था। बड़ी एहतियात के साथ उसने उस मॉडल का एक उतना ही टुकड़ा उतारा था जितना दूसरे मॉडल का उतार कर वो ऑफिसर को दे आई थी। डैनी को उसने सारी बात बताने के लिए कॉल की थी और डैनी उसे पहले से ही कॉल कर रहा था। पर्स में रखा उसका फ़ोन काफ़ी देर से बज रहा था। काम के दौरान उसे एहसास ही नहीं हुआ था। सबीन, कहाँ हो तुम? डैनी की आवाज़ सख्त घबराहट लिए हुए थी। क्यों, क्या हुआ? वो भी एकदम से घबरा गई। मैं तो गेस्ट हाउस में हूँ। मॉडल कहाँ है? नया मॉडल मैंने बना लिया है। जो साथ लेकर आई हूँ उसे कोई लेने ही नहीं आया। उसे लेने कोई आएगा भी नहीं क्योंकि पुलिस तुम तक बस पहुँचने ही वाली है। क्या? उसने एक बुलंद चीख मारी थी। हाँ, रिपोर्ट में खराबी आ गई है। रिपोर्ट में खराबी आ गई है? ये कैसे हो सकता है? 3 मंजिला गेस्ट हाउस उसके पैरों के नीचे कांपने लगा था। तुम्हारे पास इतना वक्त नहीं है कि तुम ये सब तफसील सुनो। ये सब एक तरीके से होता है। चूने को एक ख़ास केमिकल में डाल दो तो वो केमिकल में हल होकर पानी का हिस्सा बन जाता है और सारी हशीश नीचे बैठ जाती है। क्या बात कर रहे हो तुम डैनी? मुझे फंसवा रहे हो और किस कमाल तरीके से झूठ बोल रहे हो? वो चिल्लाई थी। मैं तुम्हें फंसवा रहा हूँ? डैनी बेयकीनी से बोला था। और नहीं तो क्या, हशीश केमिकल की तह में कैसे बैठ सकती है? हशीश तो कैप्सूल में बंद थी और कैप्सूल दरमियान में थे। मैंने ऑफिसर को साइड से टुकड़ा काट कर दिया है। मैं खुद परेशान हूँ कि ये सब कैसे हो गया, लेकिन अब तुम्हारे पास ज़्यादा वक्त नहीं है सबीन। इस मॉडल का कुछ करो। मैं बताती हूँ कि क्या हुआ है। गैंग ने मुझे मज़ा चखाने का सोच लिया है और तुम भी उनके साथ ही मिले हुए हो। वो गुस्से से पागल हो रही थी। तसव्वुर ही तसव्वुर में वो पुलिस की गाड़ियाँ उस होटल तक आते देख रही थी। उसकी कलाइयों में पहनी चूड़ियों से हथकड़ी लगने लगी थी। पागल मत पड़ो लड़की, ऐसा कुछ नहीं है। तुमने यकीनन काम उजलत में किया है। गरम चूना सांचे में डाल दिया है जिसने कैप्सूल को फाड़ दिया है। हशीश तुगरे में चारों तरफ फैल चुकी है। वो सुन्न हो गई थी। डैनी के लहजे से उसकी सच्चाई और सबीन की कारगुजारी अयां थी। हाँ, यकीनन ऐसा ही हुआ था। उसने बाबा से छुपकर बहुत उजलत में काम किया था और जैसा डैनी कह रहा था ऐसा ही हुआ था। जल्दी में उसने भाप छोड़ते चूने को सांचे में डाल दिया था। उसके ठंडा होने का इंतज़ार भी नहीं किया था। अब मैं क्या करूं डैनी? वो एकदम से घबरा गई, जबकि सूरत हाल तो गश खाकर बेहोश हो जाने वाली थी। तुम ऐसा करो कि डैनी की खुद समझ में नहीं आ रहा था कि वो उसे क्या करने को कहे या जो वो सोच रहा था उसे कैसे कहे। अपने ख्याल को अल्फाज का रूप कैसे दे। तुम्हारे पास बचने का अब एक ही तरीका है कि तुम उनकी रिपोर्ट को झूठा कर दो। नया मॉडल उन्हें अच्छी तरह चेक कर लेने दो और पुराने मॉडल को गायब कर दो पूरी तरह से। लेकिन कहाँ छुपाऊँ मैं उसे? तुम उसे कहीं भी नहीं छुपा सकती। उनके साथ कुत्ते होंगे। तुम जहाँ भी छुपाओगी वो उस तक पहुँच जाएंगे। तुम क्या कहना चाहते हो डैनी? जल्दी बताओ। तुम ऐसा करो कि उस मॉडल को तोड़कर फ्लश आउट कर दो, डैनी ने रुक रुक कर कहा था और सातों आसमान से 700 बिजलियां कड़कती हुई सबीन के दिल पर जा गिरी थी। क्या तुम्हारा दिमाग तो ख़राब नहीं हो गया डैनी? ये क्या कह रहे हो तुम? मॉडल तोड़कर फ्लश आउट कर दूं? तुम जानते हो कि वो मुकद्दस मॉडल है। उसने ऐसे ही चिल्लाकर कहा था जैसे वो एयरपोर्ट पर कहती थी। जब जब कुत्ते उसके मॉडल के पास आते थे तो वो चिल्लाती थी कि ये मॉडल मुकद्दस है, कुत्ते उसके पास नहीं आ सकते। अब की बार भी वो ऐसे ही चिल्लाई थी। क्या ये भी अदाकारी थी? अब के कहने में कितनी सच्चाई थी, ये बात उसका ज़मीर जानता था और डैनी भी। खुदा ने उसे एकदम से किस मुकाम पर खड़ा कर दिया था। उसका अपना झूठ ही उसके सामने आ गया था। वो वही फिक्रा दोहरा रही थी और डैनी पर कोई असर नहीं हुआ था। मेरा दिमाग ठीक है, लेकिन अगर तुमने मेरी बात ना मानी तो तुम्हारी ज़िंदगी ज़रूर ख़राब हो जाएगी। तुम्हारे पास सिर्फ एक यही हल है, बाद में अपने अल्लाह से माफ़ी मांग लेना। नहीं, उसने अटल अंदाज में कहा। हम सबको मत फंसवाओ सबीन। खुदा के लिए वैसा ही करो जैसा मैं कह रहा हूँ। 5 मिनट हैं ज़्यादा से ज़्यादा, जल्दी करो। मैं ऐसा हरगिज़ नहीं करूँगी डैनी। पागल लड़की, तो तुम्हारे ख्याल में उन बाकी के मुकद्दस मॉडल्स के साथ क्या होता रहा है जो तुम लाती रही हो? जानती हो? ना जानती हूँ, ना जानना चाहती हूँ। उन्हें मैंने शहीद नहीं किया था और मैं ये काम कर भी नहीं सकती। ठीक है, फिर जेल जाने के लिए तैयार हो जाओ, डैनी ने कहकर फ़ोन बंद कर दिया था। उसके पैरों के नीचे जो होटल थरथरा रहा था वो अब कहीं दूर जाने लगा था, उसे वहाँ ही छोड़कर। मॉडल तोड़कर फ्लश आउट कर दो। डैनी का फिक्रा कमरे में अंधी अबाबिल की तरह चक्कर खा रहा था और उसकी बाज़गश्त रफ्ता रफ्ता इतनी तेज़ हो रही थी कि उसे चक्की चलने से भी ज़्यादा उस आवाज़ से नफ़रत होने लगी थी। मेरे अल्लाह, वो सोचकर ही कांपने लगी थी और बेकरारी से अपने हाथ मलने लगी। तो वो वक्त आ गया है जो हरगिज़ नहीं आना चाहिए था, जिससे वो डर रही थी। उसने मॉडल को उठाकर देखा था जिस पर कलमा लिखा हुआ था। उसे याद था कि बाबा कलमे वाले टुकड़े की कैसे हिफाजत किया करते थे।
جب جب بابا نے کلمے والا ماڈل بنانے ہوتے تھے پہلے اچھی طرح سے وضو کرتے تھے، پھر چاک پر بیٹھتے تھے، چونے کو چھانتے تھے، ماڈل کو سوکھنے کے لیے زمین پر نہیں رکھتے تھے بلکہ چارپائی پر پھیلا پھیلا کر سکھاتے تھے۔ جب جب ماڈل چچا کریم کے پاس جاتا تھا تو کلمے والے ماڈل کا کارٹن سب سے اوپر رکھواتے تھے۔ کتنے مقدس ہوتے تھے کلمے والے ماڈل بابا کے لیے۔ اور ڈینی کہہ رہا تھا کہ خدارا میں کیا کروں۔ کھڑکی سے باہر سورج چمک رہا تھا، سورج پنچھی جاگ رہے تھے، سورج کی پرستش کی جانے لگی تھی۔ وہ لوگ جو چمکتی ہوئی چیزوں کے دل دادا ہوتے ہیں اور سورج کو خدا مان کر پوجنا شروع کر دیتے ہیں، سبین بھی تو انہی جیسی تھی۔ اسے چمک سے بے انتہا محبت رہی تھی۔ چونے کو اس نے الادین کا چراغ سمجھ کر رگڑا تھا اور اب وہاں سے نکلا تھا کڑوا کسیلا دھواں۔ اسے توڑ کر بہا دو ورنہ جیل جانے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ ڈینی کی بات کی چکی چلتی جا رہی تھی اور وہ پس پس کر ادھموئی ہوئی جا رہی تھی۔ ٹکڑے پر کلمہ لکھا تھا، مقدس حروف، ایک عقیدہ، ایمان، مذہب، خدا اور رسول کا ایک ساتھ نام۔ وہ اسے کیسے توڑ سکتی تھی؟ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا، وہ پاگل ہونے والی تھی۔ وہ تصور کی آنکھ سے دیکھ سکتی تھی کہ پولیس بس اس تک پہنچنے ہی والی ہے۔ اگلے چند لمحوں کے بعد اس کے ہاتھ میں ہتھکڑیاں ہوں گی، وہ پولیس کے ساتھ ساتھ چل رہی ہوگی، گینگ اسے باہر نکالنے میں ناکام رہے گا، اسے ساری زندگی کے لیے جیل جانا ہوگا۔ بابا، زویا اور میران سے ہمیشہ کے لیے جدا ہو جائے گی، وہ ان کو پھر کبھی نہیں دیکھ سکے گی۔ میران اسے منہ لگانا پسند نہیں کرے گا، ممکن ہے اسے طلاق دے دے۔ بابا، زویا چاہ کر بھی اس سے ملنے نہیں آ سکیں گے، وہ ان کے ساتھ پھر کبھی وقت گزار نہیں سکے گی، اس کی زندگی سے خوشیاں ہمیشہ کے لیے روٹھ جائیں گی۔ ایک طرف یہ سب کچھ تھا اور دوسری طرف صرف ایک کلمہ، چند حروف، جسے توڑ کر بہا کر وہ خود کو ایک بار پھر سے محفوظ کر سکتی تھی، فقط ایک ٹکڑا کلمے کا۔ ایک دم سے ہی سورج کہیں جا چھپا، سیاہ پروں کی پھڑپھڑاہٹ کی آواز سنائی دی، کمرہ تاریک ہو رہا تھا۔ اس نے ساری لائٹس آن کر دیں، پھر بھی کمرے میں اندھیرا چھانے لگا، وہ اندھی ہونے لگی۔ سیاہ پروں کی وہ پھڑپھڑاہٹ شیطان کی تھی، وہ اس کے سامنے آ کر تسلی سے بیٹھ گیا تھا۔ یہ ایک ٹکڑا ہی تو ہے، اصل کلمہ تو تمہارے دل میں موجود ہے، اور جیسا کہ اس کا کام ہے اس نے اسے بہکانا شروع کر دیا تھا، لیکن اس بار وہ بہکنے والی نہیں تھی۔ ایک طرف کلمہ تھا اور دوسری طرف اس کی زندگی۔ اس نے جلدی سے فون نکال کر میران کو کال کی تھی۔ میران، میں مصروف ہوں، دوبارہ مجھے کال نہ کرنا، اس نے روکھے لہجے میں کہا تھا۔ سبین کو اس کے لہجے سے طیش آیا تھا۔ میران، میں ایک مشکل میں ہوں۔ اپنی مرضی سے ہو، وہ ویسے ہی لہجے میں بولا۔ میران، میری بات سنو، اس وقت صرف تم میری مدد کر سکتے ہو، میں کسی قابل نہیں۔ اس نے کال بند کر دی تھی۔ اتنی گھبراہٹ میں ہونے کے باوجود بھی سبین کو شدید مایوسی ہوئی تھی اور اسے میران پر بے انتہا غصہ آیا تھا۔ 2 منٹ گزر چکے تھے، ڈینی نے کہا تھا زیادہ سے زیادہ 5 منٹ۔ وہ بے قراری سے کمرے کے چکر لگانے لگی۔ سوچ کیا رہی ہو؟ وہ گلدان پکڑو، اس ماڈل کو توڑ کر بہا دو، بس اتنا سا کام ہے، 1 منٹ بھی نہیں لگے گا۔ اللہ بہت رحیم ہے، وہ تمہیں معاف کر دے گا، مجھ سے گارنٹی لے لو۔ وہ چند لمحے سوچتی رہی تھی، اس کا دل اتنی بری طرح سے دھڑکنے لگا تھا کہ اسے لگا یہ اس کے سینے سے باہر آ جائے گا۔ ہاں، وہ بعد میں اللہ سے معافی مانگ لے گی، یقیناً اللہ اسے معاف کر دے گا۔ اس نے کارنس پر پڑا ایک وزنی گلدان پکڑ لیا تھا اور کلمے والے ماڈل کے پاس آئی تھی۔ شیطان کے کہے آسمان کو چھونے لگے تھے۔ خدارا مجھے معاف کر، میرے پاس اس کے علاوہ اور کوئی حل نہیں ہے، اس نے کہا تھا اور پوری شدت سے ماڈل پر گلدان کی ضرب لگانی چاہی تھی۔ پیچھے سے ہاتھ آگے لاتے ہوئے اس کی ساری جان اس کے بازوؤں میں منتقل ہو چکی تھی۔ اس کے چہرے پر ایسی سختی در آئی تھی جو پتھر کی مورتوں میں بھی نہیں ہوتی، اور اس کی آنکھیں اس بری طرح مڑ چکی تھیں جیسے اسے بچپن سے اب تک فالج رہا ہو۔ کلمے کے حروف ٹکڑے میں سے نکل کر اس کی آنکھوں کے آگے ناچنے لگے تھے۔ اللہ، رسول، محمد۔ وہ اس کی ماننے والی تھی، لیکن ابھی اسے ڈینی کی ماننی تھی۔ 3 منٹ گزر چکے تھے، 2 باقی تھے۔ یک لخت خاموش کمرے میں کسی چیز کے ٹوٹنے کا شور بلند ہوا۔ وہ شور گلدان کے ٹوٹنے کا تھا۔ وہ اپنی پوری طاقت سے گلدان کو کلمے والے ٹکڑے پر مار دینا چاہتی تھی، اور اس نے اپنی طرف سے ایسا کیا بھی تھا، لیکن ایک انجانی قوت نے اس کے ہاتھ روک دیے تھے۔ یہ انجانی قوت اس کے دل کی تھی، جو اس بار خیر کے لبادے میں لپٹے شر شیطان کی زد میں آنے سے بچ گئی تھی۔ گلدان اس کے ہاتھ سے پھسل کر فرش پر جا گرا تھا اور اب لاتعداد ٹکڑوں میں بدل گیا تھا۔ وہ گلدان چونے کا بنا ہوا تھا۔ جلدی میں اس نے کارنس سے دھاتی گلدان اٹھانے کے بجائے چونے سے بنا گلدان اٹھا لیا تھا۔ وہ چونے سے چونے کو توڑنے جا رہی تھی۔ نادانستگی میں اپنی ایسی بے وقوفانہ حرکت پر وہ ہکا بکا رہ گئی اور حیرت سے ٹوٹے ہوئے گلدان کو دیکھنے لگی۔ تو کیا بس اللہ اس کا ضعف دیکھنا چاہتا تھا؟ وہ اسے آزما رہا تھا؟ کیا اس کی آزمائش اب ختم ہو چکی تھی؟
میں ایسا نہیں کر سکتی، یا اللہ ایسا نہیں کر سکتی۔ زمین پر گر کر وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی تھی۔ پھر اور کیا کرو گی؟ شیطان طنز سے پوچھ رہا تھا، جیسے بچنے کے سارے راستے وہ مکفل کر کے آیا ہو۔ باہر ہوا کا تنفس اس کے سانسوں کی طرح تیز تھا۔ دماغ میں آندھیاں چلنے کی آوازیں قید تھیں اور ذہن میں اتنی سکت بھی باقی نہیں بچی تھی کہ وہ کہیں بھٹک ہی سکے۔ بمشکل 2 منٹ رہ گئے تھے، پولیس بس اس تک پہنچنے والی تھی۔ ایسے کم وقت میں اس نے ایک عجیب کام کیا۔ اس نے واش روم میں جا کر وضو کیا اور کمرے کے فرش پر ایک صاف چادر بچھا کر اس پر نفل پڑھنے لگی۔ ایسے وقت میں وہ بس خدا کو ہی پکار سکتی تھی۔ اس نے بہت تسلی سے 2 نفل پڑھے تھے اور پھر پھوٹ پھوٹ کر خدا سے معافی مانگی۔ اس نے خدا سے کہا تھا کہ اب اس کی جان بھی چلی جاتی ہے تو وہ یہ کام نہیں کرے گی۔ میں بھول گئی تھی کہ جان کی حفاظت کرنے والا تو ہے میرے اللہ، تو ہے معاف کرنے والا، تو ہے بخشنے والا۔ مجھے الا اللہ کہنا تھا۔ میں لا کہتی تو تھی لیکن مانتی نہیں تھی۔ میں نہیں بول کر بھی انسان نما خداؤں پر یقین رکھتی تھی کہ وہ میری حفاظت کریں گے، جبکہ مجھے الا اللہ پر یقین رکھنا تھا کہ حفاظت کرنے والا تو بس ایک ہی رب ہے۔ وہ روتی جاتی تھی اور اس کی دعا بھیگتی جاتی تھی۔ پولیس یقیناً قریب آ چکی تھی۔ ماڈل اس کی نظروں کے سامنے پڑا تھا، مقدس ماڈل۔ آنسو پہنچتے ہوئے وہ اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ اب اس کی کہانی ختم ہونے والی ہے، وہ مقدس پردوں میں سے عیاں ہونے والی ہے۔ لمبی جیل کا دکھ کسے تھا؟ اسے تو وہ بدنامی مار رہی تھی جو اس کے نام سے منسوب ہونے جا رہی تھی۔ بابا مجھے معاف کر دیجیے گا، میران تم بھی مجھے معاف کر دینا۔ وہ سب سے معافی مانگنے لگی تھی۔ جیسے ہی اس کا آخری وقت ہو، یہ آخری پل تھے جو وہ آزادی سے گزار رہی تھی۔ وہ جانتی تھی۔ ہوٹل کے دروازے پر پولیس کی گاڑی رکی تھی۔ وہ آواز سن سکتی تھی، پھر بہت سے بھاری بھوٹوں کی آواز بھی جو سیڑھیاں چڑھ رہے تھے۔ ان کے ہاتھوں میں اس کے گلے کا پھندا تھا، اس کی تقدیر کے لیے سیاہ روشنائی تھی جس نے سب قبر میں اتار دینا تھا، اس کی خواہشات اور آرزوؤں کو بھی، جس کی اسے چاہ تھی، جس کے لیے اس نے اتنے جوخم اٹھائے تھے۔ کتوں کے بھونکنے کی آواز اس کے کانوں کے پردے پھاڑنے لگی تھی۔ ہتکڑیوں کی کھنکھناہٹ بھی اسے سنائی دے رہی تھی۔ دروازے پر بیل نہیں بجی تھی اور وہ ماڈل پکڑے دروازے کی طرف بڑھی تھی۔ اسے اب دروازہ کھولنا ہی تھا کیونکہ وہ جانتی تھی کہ دروازہ نہ بھی کھولے تو پولیس اسے بآسانی توڑ دے گی۔ وہ احتجاج کرنے کے درجوں میں سے نکل چکی تھی۔ اس قید سے کوئی راہ فرار نہیں تھی۔ باہر ہوا کا شور بڑھتا جا رہا تھا، فضائیں جھکڑوں سے جا ملی تھیں۔ ایسے میں اچانک سے ایک عجیب بات ہوئی۔ ہوا کے دوش پر سوار ایک آواز اس تک پہنچی تھی اور اس نے نیند سے جاگ کر جھرجھری لی۔ اس کا سکتہ ٹوٹ گیا تھا۔ ایک دم ہی وہ غشی سے ہوش میں آئی تھی۔ وہ اس آواز کو بہت اچھے سے جانتی تھی، اس ماؤتھ آرگن کی آواز کو، ہائیک کے ماؤتھ آرگن کی آواز، جو کافی دنوں سے اپنی بہن دائنا کو تلاش کرتا ہوا دکھی دھنیں بجانے لگا تھا۔ یک لخت وہ پلٹی تھی۔ خدا کی مدد اس کے پاس پہنچ چکی تھی۔ اس نے کھڑکی کھولی اور نیچے دیکھا۔ ہائیک ماؤتھ آرگن بجاتا ہوا عین اس کے کمرے کی کھڑکی کے نیچے سے گزر رہا تھا۔ وہ ہمیشہ کی طرح آج بھی اپنی ہی مستی میں مست تھا۔ سبین نے گلدستہ پھینک کر اسے متوجہ کرنا چاہا تھا۔ ساتھ ساتھ اس کے دل میں ڈر تھا کہ کہیں ہائیک آج بھی پھولوں پر پاؤں رکھ کر نہ گزر جائے، لیکن آج ایسا نہیں ہوا تھا۔ ہائیک رکا تھا اور اس نے اپنی بڑی بڑی آنکھوں سے اوپر دیکھا تھا۔ سبین نے جلدی سے کلمے والا اثر تگرا ہائیک کی طرف اچھال دیا تھا، جسے ہائیک نے کمال مہارت سے کیچ کر لیا تھا۔ سب کچھ اچانک سے ہوا تھا، بنا کسی منصوبہ بندی کے۔ ہائیک اب سوالیہ سبین کی طرف دیکھ رہا تھا۔ اسے لے کر نیچے سے جاؤ، وہ تیز آواز سے چلائی تھی۔ ہائیک یکٹک اس کی طرف دیکھے جا رہا تھا۔ وہ گونگا تھا اور بہرا بھی۔ وہ کچھ سمجھ بھی نہیں سکتا تھا۔ سبین نے کیسے سوچ لیا کہ وہ اس کی زبان سمجھ سکتا ہے؟ صرف اس لیے کہ آج اسے خدا پر یقین آ گیا تھا کہ اگر وہ اسے بچانا چاہے تو ایک اپاہج کے ذریعے بھی اس کی مدد کر سکتا ہے۔ یہاں سے جاؤ، دور چلے جاؤ، وہ پھر سے چلائی تھی اور اس نے ہاتھ کے اشارے سے بھی اسے مخالف سمت میں بھاگ جانے کو کہا تھا۔ پولیس اوپر اس کے کمرے کی راہداری کے پاس آ گئی تھی۔ وہ کھڑکی میں جھکی کھڑی تھی اور نیچے ہائیک تھا کہ پٹر پٹر سبین کی طرف دیکھتا ہی جا رہا تھا۔ مہینہ پہلے اس طرح اس کی بہن بھی اسی طرح ایک کھڑکی میں کھڑی تھی۔ اس نے بھی اسے ایک اشارہ کیا تھا۔ اس نے اسے مدد کے لیے پکارا تھا، لیکن وہ اپنی بہن کی مدد نہیں کر سکا تھا، اور اس کم ہمتی کے بدلے میں اس نے اپنی بہن کو کھو دیا تھا۔ نہ جانے وہ کہاں گم ہو گئی تھی۔ اب یہ لڑکی بھی اسے ایک اشارہ کر رہی تھی۔ وہ کیا چاہتی تھی؟ ہائیک کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہ اتنا کم ہمت کیوں تھا؟ اس کی کم ہمتی کی وجہ سے اس کی بہن اس سے ناراض ہو کر نہ جانے کہاں روپوش ہوئی تھی، اور اب یہ لڑکی بھی یقیناً کسی مشکل میں تھی۔ اس نے اپنے ہاتھ میں پکڑے تگرے کی طرف دیکھا، جس کی لکھائی اس کی سمجھ میں آنے والی نہیں تھی، لیکن اس کا تقدس اس کے حرفوں سے عیاں تھا۔ بھاگو، تیز بھاگو، لڑکی اسے کہہ رہی تھی۔ وہ کچھ سمجھا اور کچھ نہیں سمجھا، لیکن اس نے ویسا ہی کیا جیسا وہ چاہ رہی تھی۔
وہ ایک اور لڑکی کو گم ہوتے نہیں دیکھ سکتا تھا۔ کلمے کا ٹکڑا لے کر وہ بھاگ نکلا تھا اور اتنی تیزی سے بھاگا تھا کہ سبین کی نظروں سے لمحے بھر میں ہی اوجھل ہو گیا تھا۔ سبین یقین نہیں کر سکتی تھی کہ کوئی انسان اتنا تیز بھی بھاگ سکتا ہے۔ وہ کسی چھلاوے کی مانند چھو ہو گیا تھا۔ دروازے کے باہر پولیس آ چکی تھی۔ اس کے کمرے کی ڈور بیل کو بجایا گیا تھا۔ سبین نے ایک گہری اور سکون بھری سانس لی تھی، خدا کا شکر ادا کیا تھا، کھڑکی کے پردے برابر کیے تھے اور پھر آگے بڑھ کر دروازہ کھول دیا تھا۔ زندگی پچھل پیری ہے، اس کی ہر چال الٹی ہے۔ آپ پانسا پھینکنے میں جتنے مرضی ماہر ہوں، آپ چالوں کو چاہے جس قدر مرضی مہارت سے چلا لیں، یہ آپ کے ہر موڑ پر حیران کرے گی۔ یہ کبھی آپ کی سہیلی نہیں بنتی۔ سہیلی بن بھی جائے تو حکم کا ایک ہمیشہ اپنے پاس رکھتی ہے۔ آپ کی آنکھوں پر پٹی باندھ کر یہ آپ کو تو خوب نچاتی ہے، لیکن خود اس کی باری کبھی نہیں آتی۔ کم وقت میں ایک لمبی عمر گزار دینے کے بعد میں نے یہی سیکھا ہے کہ ایسی ظالم سہیلی کے آگے ہاتھ جوڑنے سے کہیں بہتر ہے کہ وہ ہاتھ خدا کے آگے جوڑ دیے جائیں، کیونکہ خدا آپ کو وہاں سے بھی بچا لینے کی طاقت رکھتا ہے جہاں زندگی آپ پر بقا کے سارے راستے بند کر چکی ہوتی ہے۔ موسم بدل رہا تھا، خزاں آ رہی تھی اور سردی کی شدت میں اضافہ ہو رہا تھا۔ شام کی ہوا میں تیز کاٹ تھی جو سبین کے بدن میں اترتی جا رہی تھی اور اس احساس کو اس کے اندر کے غصے کی شدت مار رہی تھی۔ پولیس اسٹیشن سے وہ سیدھی میران کے گھر ہی گئی تھی۔ ایک کام کو ختم کر لینے کے بعد وہ دوسرے کو بھی جلد از جلد ختم کر لینا چاہتی تھی۔ آنٹی میران کہاں ہیں؟ اس نے ربیکا کو سلام بھی نہیں کیا تھا۔ ربیکا اس کی شکل دیکھنے لگی تھی۔ وہ اشتعال کا شکار تھی، اس کے چہرے سے عیاں تھا۔ میران گھر پر نہیں ہے میری جان، تم اندر آؤ۔ نہیں، میں جلدی میں ہوں۔ تم غصے میں ہو، ربیکا نے کہا تھا۔ سبین شرمندہ ہو گئی اور اندر چلی آئی۔ کیا بات ہے سبین، میران سے ناراض ہو؟ نہیں، تو پھر ان سے فون پر پوچھ لو کہ وہ کہاں ہے۔ وہ فون نہیں اٹھا رہا۔ ایک منٹ، ربیکا نے کہا تھا اور اپنے فون سے میران کو کال کی تھی۔ میران کہاں ہو بیٹا؟ میران نے آگے سے جو بھی جواب دیا تھا سبین نہیں سن سکی تھی۔ اسے یہ بات ہی سمجھ میں نہیں آئی تھی کہ میران اس کی کال اٹینڈ نہیں کر رہا اور اس نے ربیکا کی کر لی تھی۔ اگر وہ ربیکا کی نہ کرتا تو وہ یہی سمجھتی رہتی کہ وہ مصروف ہے، لیکن اب اسے سخت تذلیل محسوس ہوئی تھی، بے عزتی کا احساس ہوا تھا۔ خیر کوئی بات نہیں، وہ اب اس رشتے کو ختم ہی کرنے والی تھی۔ وہ میران سے طلاق لینے والی تھی۔ اس نے سبین سے شادی کرتے وقت کہا تھا کہ یہ شادی کے پیپرز مشکل میں تمہارے کام آئیں گے، اور جب سبین پر یہ مشکل پڑی تو اس نے کہا کہ وہ اپنی مرضی سے مشکل میں ہے۔ جب اس نے سبین کی کوئی مدد کرنی ہی نہیں تھی تو اس نے اس سے شادی کیوں کی؟ شادی کے پیپر سے بچا جا سکتا تھا تو وہ کسی سے بھی شادی کر سکتی تھی، حتیٰ کہ گونگے ہائیک سے بھی۔ وہ کہہ رہا ہے کہ وہ سکون کے لمحے گزار رہا ہے، اسے تنگ نہ کیا جائے۔ ربیکا نے میران کے الفاظ ہی دہرا دیے تھے۔ سبین جانتی تھی کہ وہ سکون کے لمحے کہاں گزار رہا ہوگا۔ اگر میں تمہارا بتا دیتی تو وہ یقیناً جلدی گھر آ جاتا۔ ربیکا نے اس کا بھرم رکھنا چاہا تھا۔ ٹھیک ہے آنٹی، پھر میں چلتی ہوں۔ سبین، وہ اٹھ کر جانا چاہتی تھی جب انہوں نے اسے پکارا تھا۔ جی آنٹی۔ پہلی بات تو یہ کہ تم مجھے آنٹی نہ کہا کرو۔ تو پھر کیا کہوں؟ اپنی ماں کو کیا کہتی تھی؟ ربیکا نے پوچھا۔ اماں، سبین کی آواز بھر آ گئی تھی۔ تو پھر مجھے بھی اماں ہی کہہ لیا کرو۔ آپ کو اماں نہیں کہہ سکتی، اماں لفظ آپ پر سوٹ نہیں کرتا ربیکا آنٹی۔ یہ لفظ صرف اس ہستی پر جچتا ہے جو چکی چلاتی ہو، جس نے دن رات محنت کر کے اپنے بچوں کا پیٹ پالا ہو، چکی کے کتب کی وجہ سے جس کی ہتھیلی میں گڑھا پڑ چکا ہو، جس کے گھٹنوں میں درد ہو اور جس کی پیڑھی کے نیچے پہیے ہوں، وہ سلامت ہوتے ہوئے بھی اپاہجوں کی سی زندگی گزارے۔ یہ لفظ صرف ایسی ہی ہستی پر سوٹ کرتا ہے ربیکا آنٹی، آپ پر نہیں۔ وہ رو دینے کے قریب تھی۔ سبین، اس نے سبین کو گلے سے لگا لیا تھا۔ میں جانتی ہوں کہ تم میران کو چاہتی ہو اور یہ بھی جانتی ہوں کہ تم دونوں میں آج کل جھگڑا چل رہا ہے۔ آج اسی جھگڑے کو ختم کرنا چاہتی ہوں میں ربیکا آنٹی۔ وہ اپنی آواز کی شدت نرم نہیں رکھ پائی تھی۔ یہ بات یاد رکھنا کہ میران تمہیں تم سے بھی زیادہ چاہتا ہے۔ کیسی چاہت ہے اس کی جس نے سارے جذبات کا پتھر کر دیا ہے، وہ دل میں سوچ کر رہ گئی تھی۔ اس کی محبت پر کبھی شک مت کرنا سبین۔ وہ کرنا بھی کہاں چاہتی ہے، لیکن پرسوں والے واقعے نے اس کا دل میران سے بدظن کر دیا تھا۔ ایسی محبت کا کیا فائدہ کہ جب اسے اس کی پرواہ ہی نہیں تھی۔ اگر وہ اس وقت جیل میں ہوتی تو وہ کہاں سکون تلاش کرتا، یا اسے تبھی سکون نصیب ہونا تھا۔ 2 دن اس نے پولیس کو تسلی کرنے میں گزار دیے تھے۔ ان کے سوالات ابھی تک اس کے اعصابوں پر سوار تھے۔ 2 دن تک وہ ان کے درمیان بے بسی کا بت بنے بیٹھی رہی تھی اور دل ہی دل میں خدا سے اپنی خلاصی کی دعا کرتی رہی تھی۔ اس دعا نے اس کا بہت سخت امتحان لیا تھا۔ خیر وہ صحیح سلامت باہر آ گئی تھی۔
ग्रुप ने उसकी मदद की थी या नहीं वो नहीं जानती थी और ना ही जानना चाहती थी। टैक्सी पकड़कर वो रश झील आ गई थी। एक तो वो कुदरती पार्क भी कुदरत की तरह वसी था, उसका जैसे कोई अंत था ही नहीं। मीरान को तलाश करने में उसे जितनी थकन हुई थी, उसका गुस्सा उससे भी ज़्यादा बढ़ गया था। फिर कुछ याद आने पर उसने रुककर खामोशी से कान लगाकर चारों तरफ की आवाज़ों को सुनना चाहा था। उसका ऐसा करना कारगर साबित हुआ था। दूर कहीं उसे गिटार बजता हुआ महसूस हुआ था, और ये काम सिर्फ मीरान का ही था। वो गिटार की तारों से निकलती उस धुन को भी पहचानती थी और उस धुन में छुपे शायर के खुफिया पैगाम को भी। और अब नहीं पहचानना चाहती थी तो उसको जो इस धुन को बजा रहा था। पहली बार में उसे ये मंजर किस कदर सुहाना लगा था। दुनिया का खूबसूरत तरीन मंजर, एक ऐसा ख्वाब जिसको देखने के लिए कम से कम एक हफ्ता मुसलसल सोना पड़ता था। धुन के साथ साथ उसे तब हज़ारों कोयलें भी कूकती हुई महसूस हुई थीं। लेकिन यह ख़िज़ां का मौसम था, इस मौसम में कोयलें नहीं कूकती थीं, उल्लू बोलते हैं। सब याद करते हुए उसे जैसे कराहियत महसूस हुई थी। मीरान एक दरख्त के साथ टेक लगाकर बैठा था। उसकी पुश्त सबीन की जानिब थी। वो पीछे से जाकर उसके सामने जा खड़ी हुई थी। धुन जोबन पर थी और ऐन अरूज पर उसका जोर टूटा था। मीरान सबीन को वहाँ देखकर हैरान हुआ था। चंद लम्हे उसकी समझ में ही नहीं आया कि वो सबीन से क्या कहे, लेकिन सबीन जानती थी कि उसने मीरान से क्या मुतालबा करना है। मुझे तुमसे अलहदगी चाहिए, उसने छूटते ही कहा था। तलाक का लफ्ज़ वो चाहकर भी नहीं बोल सकी थी। मतलब? मीरान इस गैर मुतवक्का मुतालबे पर हक्का बक्का रह गया था। मुझे तलाक चाहिए, आपकी बार उसने वाज़े लफ्ज़ बोला था। मीरान ने हैरानी से सबीन की तरफ देखा था, जिसके चेहरे पर आज कहीं भी पुरानी मोहब्बत नहीं थी। मुतालबा वाज़े हो गया था, किसी भी तरह के इबहाम से निथरा हुआ मुतालबा जो फ़िज़ा को परागंदा कर गया था। मुझे तलाक चाहिए, उसने फिर से दोहराया, क्योंकि वो अपनी कबूलियत की ऐसी तज़लील बर्दाश्त नहीं कर सकती थी। और मीरान से ये अल्फाज बार बार सुने नहीं जा रहे थे। क्यों? वो बस इतना ही पूछ सका। धुन और गिटार उसे यकसर भूल चुके थे। तुम्हें इससे मतलब नहीं होना चाहिए। मैंने ये शादी किसी के कहने पर की थी, अब उससे पूछकर ही तुम्हें छोड़ सकता हूँ। किसके कहने पर? वो हैरान हुई थी। मुझे मम्मी ने ऐसा करने को कहा था, मीरान ने बता दिया था। सबीन पर एक साथ दो धमाके हुए थे। एक तो ये कि रबीका ने उसे ऐसा करने को कहा था, और दूसरा ये कि रबीका सब जानती है। मीरान ने शायद उसकी आंखों के दोनों सवाल ही पढ़ लिए थे। जिस दिन तुम घर आई थी, मम्मी ने हमारी गुफ्तगू सुन ली थी। उसने एक सवाल का जवाब दे दिया था और दूसरी बात की वजाहत नहीं की थी, जिसकी वजाहत उसे इससे भी ज़्यादा शिद्दत से चाहिए थी। उसने सबीन से शादी रबीका के कहने पर की थी कि उसका अपना ज़ाती फ़ेल नहीं था। सबीन का दिल फूट फूट कर रोने को चाहा था। ठीक है, तुमने उनके कहने पर मुझसे शादी की और अब मेरे कहने पर मुझे छोड़ दो। मैं इस नाम के साथ नहीं रह सकती, उसने दो टोक कहा था। ठीक है, मैं पेपर्स बनवाता हूँ। पेपर्स बाद में बन जाएंगे, तुम मुझे अभी अपने मुंह से तलाक दो। इतनी जल्दी किस बात की है? बस है जल्दी। मीरान उसकी सूरत देखने लगा था। उसे मोहब्बत ने ऐसा बना दिया था, या नफ़रत ने, या उसकी लाताल्लुकी ने? मुझसे किस बात पर नाराज़ हो? नाराज़ अपनों से हुआ जाता है मिस्टर मीरान, किस भूल में हो तुम? झूमते झूमते दरख्त मीरान पर आ गिरे थे। जिस दिन तुमने कॉल की मैं वाकई बहुत बिजी था, फैक्ट्री भी जाना। उसने अपनी तरफ से वजाहत देनी चाहिए थी। मुझे ये सब नहीं सुनना मिस्टर मीरान, फ़िलहाल मुझे बस तलाक चाहिए। वो अपने मुतालबे पर डटी हुई थी और मीरान को तोड़ रही थी। क्यों? अब क्या नफ़रत करने लगी हो मुझसे? क्यों? नफ़रत क्या सिर्फ तुम ही कर सकते हो? तुम्हें मम्मी के कहने पर मुझसे शादी नहीं करनी चाहिए थी, और अगर तुमने ऐसा कर भी लिया था तो मुझे नहीं बताना चाहिए था। एक लड़की अपनी तज़लील बर्दाश्त नहीं कर सकती। मैं मोहब्बत के साथ तो रह सकती हूँ, लेकिन खुद तरसी के साथ नहीं। मैं तुम्हारे बिना तो रह सकती हूँ, लेकिन इस तरह साथ नहीं कि तुम मुझसे नफ़रत करो और किसी और के कहने पर मुझे अपनाओ। वो बोलती जा रही थी और वो खामोशी से उसे सुन रहा था। वो जैसे उसके गुस्से से एकदम से बेपरवाह हो गया था, क्योंकि उसने उसके गुस्से की वजह जान ली थी। लाताल्लुकी, उसकी बेरुखी ने उसे ऐसा बना दिया था। अब उसे ही इस बेरुखी को ख़त्म करना था, और वो जानता था कि कैसे। वो एक जवान लड़का था। तुमने मुझसे कुछ अहद लिए थे जो मैंने खामोशी से दे दिए थे अपनी मोहब्बत के बदले। आज मैं भी तुमसे वही अहद लेना चाहती हूँ। अगर तुम्हें मुझसे ज़रा सी भी मोहब्बत थी तो मुझे अभी इसी वक्त तलाक दे दो। वो कहती जा रही थी और उस पर जैसे कोई असर ही नहीं हो रहा था। गिटार एक तरफ फेंक कर वो उसकी तरफ बढ़ा था। सबीन को गुस्सा आया कि वो उसकी किसी बात का जवाब क्यों नहीं दे रहा है। क्या वो इतनी ही कम हैसियत हो गई थी? वो यकटुक उसको देखता हुआ उसकी तरफ बढ़ रहा था और अब उसके बेहद करीब आ चुका था। और वो मुस्कुरा क्यों रहा था?
क्या वो उसका मजाक बना रहा था, एक बेबस लड़की का? अब भी कोई कसर रह गई थी जो वो अपने रवैये से उसकी तस्लील कर रहा था। मीरान, उसने चिल्लाते हुए कहा था। उस पहाड़ी इलाके से उसकी आवाज़ की गूंज पलट पलट कर सुनाई दी थी। तलाक चाहिए तुम्हें? अब वो उसके बेहद करीब खड़ा उससे पूछ रहा था। सबीन पीछे होते होते दरख्त के मोटे तने से जा लगी थी। बोलो, वो उसके ऊपर झुक आया था और उसके चेहरे के एक हिस्से को देख रहा था। वो सबीन के इतना करीब था कि सबीन को लगा उसने आज तक मीरान को असल में देखा ही नहीं है, और जो देख रही है वो आज ही देख रही है। बोलो, अलहदगी चाहती हो मुझसे? उसकी आंखें उसके चेहरे पर गड़ी थीं। हाँ, उसने उसकी आंखों में देखते हुए निडर अंदाज में कहा था। तो ये लो, मीरान ने कहा, और दरख्तों में अचानक सरसराहट हुई। तितलियाँ, चरिंद परिंद सब सरगोशियाँ करते हुए पौधों की ओट में हो गए थे। सबीन मज़ीद कुछ भी बोलने के काबिल ना रही थी। पहले उसने हल्का सा एहतजाज किया था और फिर खुद को ढीला छोड़ दिया। मीरान के होंठ उसकी पेशानी पर थे और उसका सारा गुस्सा काफूर हो चुका था। खिज़ां जिसकी आमद थी, उसने एकदम से अपने इरादे मुलतवी कर दिए। पुर रौनक बहार जैसे फिर से लौट आई। धरती पर शाम की ओस उतर रही थी, सफ़ेद दूधिया धुआं जिसने दोनों पर अपनी सफ़ेद चादर उड़ा दी थी। सबीन ने ऐसे आंखें बंद कर लीं जैसे ज़िंदगी में पहली बार ख्वाब देखने जा रही हो। अगर ये ख्वाब था तो उसे कभी न तोड़ने के लिए वो सारी ज़िंदगी उस एक ख्वाब के बदले सोने के लिए तैयार थी। गहरी होती रात में सब कुछ छुपता जा रहा था, लेकिन सबीन की आंखों में न जाने कौन सी नागमनी कैद थी कि सब उसे दिन की रोशनी के मुकाबले में भी ज़्यादा रोशन दिखाई दे रहा था। सबीन ने मीरान के कुशादा माथे को देखा। वहाँ पसीने की नन्ही नन्ही बूंदें चमक रही थीं। मीरान के बालों की जड़ें भी पसीने से भीग चुकी थीं, जिन्होंने उसके हेयर स्टाइल को ख़राब कर दिया था। और यह बेतरतीब सा मीरान सबीन को इस कदर प्यारा लग रहा था कि वो उसे देखती जा रही थी और मुस्कुराती जा रही थी। मैंने तुम्हारा बहुत दिल दुखाया है ना मीरान? ये वक्त इन बातों का नहीं, उसकी आंखों में देखते हुए वो बोला। लेकिन सबीन के होंठ बंद हो गए। मीरान ने उसे मज़ीद बोलने ही ना दिया, उसके मुंह पर हाथ रख दिया। बग़ैर खाद मिली असली घास की खुशबू इस कदर दिल फरेब थी कि सबीन के एसाबों को वो दुनिया की सारी खुशबुओं पर हावी लगी, या शायद उसे उन लम्हों में सब कुछ ही बहुत अच्छा लग रहा था। आसमान में टंगा चांद भीगे मौसम में अपना नायाब ख़जाना लुटा रहा था। कौसे कमर, सबीन ने देखा तो वो हैरत से जामिद सी हो गई। मीरान, मून बो, एकदम से ही वो चिल्ला उठी थी। मीरान ने भी चांद की तरफ देखा था। दूधिया कोस स्याह आसमान पर अपनी तमाम तर दिल फरेबी के साथ मौजूद थी। वो कोस जो किस्मत वालों को ही नज़र आती थी, वो दोनों ने देख ली थी और एक साथ देखी थी। ये किस कदर हसीन है ना मीरान, किस्से कहानियों से भी ज़्यादा। देखो, आज मेरी वजह से तुमने इसे देख ही लिया। तुम्हारी वजह से? और नहीं तो क्या, अगर मैं तुम्हें ना रोकता तो? वो शोखी से कह रहा था। आहिस्ता बोलो, कोई इधर आ गया तो? कोई नहीं आएगा, कुदरत हमारी रखवाली कर रही है। उसने उसकी ठोड़ी को पकड़कर फिर से एक शरारत की थी। सबीन ने आंखें बंद कर ली थीं। दूर कहीं चक्की चलने की आवाज़ आ रही थी। आज उसे ये आवाज़ बहुत भली लग रही थी, ऐसे जैसे अम्मा उसे खुशियों भरा कोई गीत सुनाना चाहती हों।